بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ناظرین, چنگیز خان کو کون نہیں جانتا جس نے مسلمانوں کو سب سے زیادہ نقصان پہنچایا ہے. چنگیز خان کو تاریخ میں بہادر اور فاتح ہی نہیں بلکہ ظالم اور شفاق حکمران بھی لکھا گیا ہے, جس کی بہادری کے قصے اور ظلم کی کئی داستانیں مشہور ہیں. اس منگول سردار کا اصل نام تموجن تھا, جو اپنی لیاقت, شجاعت اور سوجھ بوجھ میں مقامی قبائل کے سورماؤں اور سرداروں میں ممتاز ہوا. اپنے قبیلے کا سردار بننے کے بعد اس نے دیگر منگول قبائل کی مکمل حمایت اور ہر طرح سے مدد حاصل کر لی, اور یوں ایک مضبوط ریاست قائم کرنے میں کامیاب ہوا. منگول قبائل نے تموجن کو چنگیز خان کا خطاب دے دیا. چنگیز خان نے ایشیا کا ایک بڑا حصہ فتح کر لیا تھا. کہا جاتا ہے کہ وہ طاقت اور تلوار کے زور پر عظیم فاتح بننا چاہتا تھا, اور اس کے لیے ہر قسم کا ظلم اور جبر اس کے نزدیک جائز تھا. مگر منگول اسے ایک عظیم حکمران مانتے ہیں جس نے انہیں عزت اور پہچان دی. بعض مورخین کے نزدیک چنگیز خان وہ حکمران تھا جس نے منگولیا کو مہذب معاشرہ دیا اور ان کا وقار بلند کیا. یہی وجہ ہے کہ منگولیا میں چنگیز خان کا نام بڑی عزت اور فخر سے لیا جاتا ہے. ناظرین, کیا آپ نے منگولوں کے اس ہیرو اور تاریخ کے اس مشہور کردار کے مقبرے کا ذکر سنا ہے؟ یقیناً نہیں سنا ہوگا, کیونکہ کوئی نہیں جانتا کہ چنگیز خان کہاں دفن ہے, اور منگولیا کے باشندے تو یہ جاننا ہی نہیں چاہتے کہ ان کے محبوب حکمران کی قبر کہاں ہے. شاید یہ بات آپ کے لیے تعجب خیز ہو, مگر اس کی بھی ایک وجہ ہے. منگولیا کے لوگ سمجھتے ہیں کہ چنگیز خان بعد از مرگ بے نشان رہنا چاہتا تھا, اور اگر وہ یہ خواہش رکھتا کہ مرنے کے بعد لوگ اس کی قبر پر آئیں اور اسے یاد کیا جائے, تو ایک حکمران کی حیثیت سے اپنے آخری آرام کے لیے ضرور کوئی وصیت چھوڑتا جس پر عمل کیا جاتا. مگر ایسا نہیں ہے, اور اسی لیے کوئی نہیں چاہتا کہ چنگیز خان کی قبر تلاش کی جائے. ناظرین گرام, دنیا کے مختلف ممالک میں شاہان و سلاطین, راجاؤں اور عمرائے وقت کے نہایت شاندار اور قابل ذکر طرز تعمیر کے حامل مقبرے دیکھنے کو ملتے ہیں, لیکن چنگیز خان جیسے نامور کا کوئی نشان نہیں ملتا, جو حیرت انگیز ہے. کہتے ہیں کہ اس بادشاہ نے وصیت کی تھی کہ اس کی تدفین خاموشی سے کی جائے اور قبر کا نشان باقی نہ رہے, اور ایسا ہی کیا گیا. چنگیز خان کی موت کو 8 صدیاں گزر چکی ہیں, لیکن منگولیا میں کسی کو اس کی قبر تلاش کرنے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے. بادشاہ کی وصیت کے علاوہ مقامی لوگوں میں یہ بھی مشہور ہے کہ اگر چنگیز خان کی قبر دریافت کر لی گئی اور اسے کھودا گیا تو یہ دنیا تباہ ہو جائے گی. منگولیائی قدامت پسند ہیں, اور مورخین کا کہنا ہے کہ وہ اپنے بزرگوں کا بہت زیادہ احترام کرتے ہیں, اور ان کی حکم عدولی کو اخلاقی جرم تصور کرتے ہیں, اور اس لیے بھی وہ چنگیز خان کی قبر تلاش نہیں کرنا چاہتے. عام لوگ سمجھتے ہیں کہ چنگیز خان کو کھینتی پہاڑوں میں برخان خلدون نامی پہاڑی پر دفن کیا گیا ہے. ناظرین, آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, چینل کو سبسکرائب کریں, اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری لیٹسٹ آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکیں.